الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعطيت مفاتيح خزائن الأرض صدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في حق حبيبه ومحبوبه مخبرا وآمرا بشيرا ونذيرا داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شمس الضحى يا بدر الدجى يا صدر العلا يا كهف الورى يا نور الهدى الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا سيد الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام عليك يا محب الفقراء والمساكين
الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين مفتاح باب خلد ولای محمد است پروانه نجات ثنای محمد است سبحان الله تنویر آفتاب قمر حسن کهکشا تاب نجوم عکس سنائے محمد بنگر چی خوش مآلو نصیبند عاسیاں فغفر لهم بحشر دعائے محمد اے مشتری بیا جن سے محبت بخر در سوق ما وفور ہوائے محمد است سالار نوریاں بحضورش چکاد میں سالار نوریاں بحضور شکاد میں بالا عقل شان علائے محمد دو لخت گشت بدر ز امر بنانی دو لخت گشت بدر ز امر بنانی فطرت قتیل حسن ادائے محمد بہتر ز ہر پیام بہتر ز ہر پیام پیام رسول حق قل لا الہ الا اللہ تفلح صلائے محمد مجھے کافی گداج یک نوا ہے آپ کچھ خاموش خاموش بیٹھے ہیں نہ جانے وجہ کیا ہے آج میں کہاں بیٹھا ہوں اللہ کا گھر ہے اور اس گھر میں مصطفیٰ کے غلام ہیں میں رسول اللہ کے غلاموں میں بیٹھا ہوں جاگ کے بیٹھنا جاگو گے تو کام بن جائے گا میرے دوستو جو لوگ جاگتے ہیں نا بیٹھے بیٹھو جو لوگ جاگتے ہیں ان کی یہ دنیا بھی بن جاتی ہے قبر بھی بن جاتی ہے اور آخرت بھی سنور جاتی ہے میرے دوستو مجھے کہنے دیجیے
نہ کہوں تو بخل ہوگا، یہ عمل میرے لیے جان غسل ہوگا، کہ تھے نہ کچھ لوگ جو جاگنے کے مفہوم سے آشنا تھے۔ کتنا کرم ہوا، یہ اظہر من الشمس ہے۔ اس حوالے سے تحریض دلانا عبث ہے، کیونکہ آپ سب علم والے ہیں، شعور والے ہیں، آگہی والے ہیں۔ کچھ کہہ گیا ہوں، کچھ نہیں بہت کچھ کہہ گیا ہوں، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ ایک جاگا تو آقا نے فرمایا یہ صدیق اکبر ہے۔ خاموش نہ بیٹھنا، بارے دیگر سنو۔ ایک جاگا تو حضور نے فرمایا یہ صدیق اکبر ہے۔ ایک جاگا تو حضور نے فرمایا یہ عمر فاروق ہے۔ ایک جاگا تو حضور نے فرمایا یہ وہ ہے جس پر شریعت ناز کرتی ہے، عثمان ہے، عثمان ہے، عثمان ہے، صاحب شان ہے۔ ایک جاگا ایسا جاگا جس کی نظیر نہیں ملتی، جس کی مثال نہیں ملتی۔ حضور نبی کریم تاجدار عرب و عجم کی زبان حق ترجمان سے اس کے حوالے سے کیسے کلمات تلفظ ہوئے، چاہتا ہوں کہ حضور کے وہی کلمات آپ کے حسن سماعت کی نظر کر دیں۔ حضور نے فرمایا ما انا مدینۃ العلم وعلی بابها۔ ایک جاگا تو حضور نے فرمایا میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ ذرا اونچی آواز سے کہہ دونوں سبحان اللہ۔ میرے دوستو، آج آپ اپنے نصیب پہ جتنا بھی فخر کریں کم ہے، جتنا بھی ناز کریں کم ہے، کہ سوئے ہوئے آپ بھی نہیں ہیں، آپ بھی جاگ رہے ہیں، اور جو جاگ رہا ہوتا ہے کسی کی نظر میں ہو یا نہ ہو مصطفیٰ کی نظر میں ضرور ہوتا۔ مرحبا، اب میں خوش ہو گیا ہوں اور خوشی سے پھولے نہیں سماتا۔ واقعی جو اللہ کے گھر میں تشریف رکھتے ہیں وہ کسی کی خاطر جاگ رہے ہیں۔ ایک دوسرے کے لیے جاگنا یہ کمال نہیں، دوست کسی دنیا دار کی خاطر جاگے کمال نہیں۔ دو دوست آپ نے میرے دوست ہوں وہ ایک دوسرے کے لیے جاگے کمال نہیں۔ کمال یہ ہے کہ غلام اپنے آقا کی خاطر جاگے، غلام اپنے آقا کی خاطر جاگے۔ مقلد اللہ الکبیرہ جس کی وہ تقلید کر رہا ہوتا ہے اس کی خاطر جاگے، چاہنے والا جس کو وہ چاہ رہا ہوتا ہے اس کی خاطر جاگے۔ اور سنو، گدا اشارہ، عقل را اشارہ کافی ہوگا۔ ایک ہوتے ہیں وہ گدا یا گداگر جو ان کے ذہن میں ایسے خیال جنم لیتے ہیں، اللہ الکبیرہ، کہ میں ایسی حیثیت کا مالک بن جاؤں کہ لوگ میری تعریف کرنا شروع کر دیں۔ یہ اشارہ عقل والوں کے لیے ہے، لیکن یہ یاد رکھو، ہمیشہ کے لیے ذہن نشین کر لو، اللہ کی عزت کی قسم کر کے کہتا ہوں، اللہ الکبیرہ، اللہ الکبیرہ، اللہ الکبیرہ، جو امام الانبیاء، شہید و سرا، آمنہ کے لال، صاحب حسن، صاحب کمال، صاحب جمال، یاسین و طہٰ، مزمل و مدثر، چلتے پھرتے قرآن، محبوب رحمان،
کی خاطر جاگتے ہیں ان کی شان یہ ہوتی ہے کہ بے شک دنیاوی حوالے سے غریب تر کیوں نہ ہوں لیکن حقیقت میں وہ امیر سے امیر تر ہوتے ہیں کوئی دنیا دار دنیا سے جائے کوئی دنیا دار امیر صاحب ثروت صاحب مان صاحب جا دنیاوی حوالے سے دنیا سے جائے کوئی یہ نہیں کہتا عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے لیکن دنیا کی کوئی شے اس کے ہاتھ میں نہ ہو وہ حضور نبی کریم تاجدار عرب و عجم کے در کا گدا ہو حضور کی زلفوں کا اسیر ہو تو جب دنیا سے جاتا ہے ہر ایک یہ کہتا ہے عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہو سبحان اللہ مجھے کافی گداز یک نوا ہے یہی بس ابتدا اور انتہا ہے سیالکوٹ والے والوں جاگو اور اس وقت آپ میں حضرت خلیفہ پیر محمد نذیر احمد مد ذلہ العالی تشریف لائے آگے جاگو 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 گے خدا کی عزت کی قسم جب قبر میں جاؤ گے جب تیسرا سوال ہوگا تو مصطفیٰ کریم اس سوال کرنے والے سے یہ کہیں گے کہ اس سے مت پوچھو یہ دنیا میں سویا ہوا نہیں تھا میری خاطر جاگ رہا تھا اب میں جانوں اور یہ جانے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہو سبحان اللہ عملی والے کے غلاموں آج سستی کا مظاہرہ نہ کرنا آج غفلت کا مظاہرہ نہ کرنا کسالت و نکاحت کا مظاہرہ نہ کرنا آج سست سست ہو کے نہ بیٹھنا آج سو نہ جانا میں دیکھوں یا نہ دیکھوں آپ ایک دوسرے کو دیکھیں نہ دیکھیں لاؤ قرآن پاک میں اس پہ ہاتھ رکھنے کے لیے تیار ہوں کہ آمنا کلال دیکھ رہا ہے دیکھ رہا ہے ذرا اونچی آواز سے کہہ دو سبحان اللہ میں قربان آپ پر ایک اور بات نہ کہہ دوں قبلہ ایک اور بات نہ کہہ دوں فضل ربانی کو کہنے دیجیے اس وقت میں آپ کے استغفر اللہ میں تو مرشد ہے بننے کا ارادہ ہی نہیں اور نہ مرشد کسی کا ہوں نہ پیر بننے کی خواہش ہے نہ فقیر بننے کی خواہش ہے میں اس وقت بحیثیت پیر کے آپ سے مخاطب نہیں ہوں میں بحیثیت آپ کے خادم اور غلام کی حیثیت سے آپ سے مخاطب ہوں توجہ میری طرف اللہ الکبیرہ جو بات میں کہنا چاہتا ہوں اس طرف توجہ رکھو اور سنو یہ میرے دل کی آواز ہے یہ میرے دل کی آواز ہے اللہ کی عزت کی قسم آپ بیٹھے تو یہاں ہیں لیکن آپ کی حاضری مدینہ منورہ میں لگ رہی ہے مجھے کافی گداز یک نوا ہے یہی بس ابتدا اور انتہا ہے پانچ منٹ اور بولوں گا لیکن حاضری از بس ضروری ہے اور حاضری کی ضرورت ہے حاضر رہو گے تو خالی ہاتھ نہیں جاؤ گے جب گھروں کو لوٹو گے آپ پر کوئی ناز کرے یا نہ کرے حضرت جبریل ضرور کریں گے سالار نوریاں ضرور کریں گے او قربان اللہ الکبیرہ حضور کی شان پر کہ حضور کے جو سچے غلام ہوتے تھے یا ہیں ان سے ملاقات کے لیے تو فرشتے بھی ترستے ہیں بولو ایک آواز سے توجہ ہے مجھے کافی گداز یک نوا ہے یہی بس ابتدا اور انتہا ہے
آگے دیکھو میں کیا کہوں گا. یہ اشارہ عقل والوں کے لیے، ہوش والوں کے لیے، خرد والوں کے لیے، آگہی والوں کے لیے، شعور والوں کے لیے، تدبر والوں کے لیے، حلم والوں کے لیے، علم والوں کے لیے، بصارت والوں کے لیے، بصیرت والوں کے لیے، الحاح والوں کے لیے، تضرع والوں کے لیے ہے، درد والوں کے لیے ہے، آہ والوں کے لیے ہے، جاہ والوں کے لیے ہے، عظمت والوں کے لیے ہے، توقیر و حرمت والوں کے لیے ہے. اور یہ اشارہ رسول اللہ کے غلاموں کے لیے ہے. قربان صاحبزادہ صاحب آپ کی عظمت پر قربان، شہزادہ والا تبار آپ کی حرمت پہ قربان. یہ ہے کیفیت درون جو کسی کی خاطر آئے ہائے تڑپے نا، تو اس کی خاطر کئی اور ہوتے ہیں جو تڑپ رہے ہوتے ہیں. کچھ کہہ گیا ہوں؟ کچھ نہیں، بہت کچھ کہہ گیا ہوں. کوئی کملی والے کا دامن اپنے ہاتھوں میں پکڑے سو تو صحیح. اب سنو آگے میں کیا کہہ رہا ہوں. میں نے کہا یہ اشارہ عقل والوں کے لیے، اور سنو فقط عقل سے کام نہیں چلتا، عقل کے ساتھ قبلہ، عقل کے ساتھ آپ سنو، عقل کے ساتھ عشق ہونا تو پھر کام چلتا ہے. کود پڑا آتش نمرود میں عشق، ترنم سے ہو جائے، کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل میں تماشا لبے بام ابھی. عقل کے ساتھ عشق ہو تو بات بن جاتی ہے. بولو بات بن جاتی ہے. اور سنو میرے نزدیک جو فقط عقل کی دولت سے سرفراز ہوتا ہے، دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے شاید اس کی زبان پہ یہ کلمات اللہ الکبیرہ نہ آتے ہوں اور پھر تلفظ نہ ہوتے ہوں، لیکن عشق بھی ساتھ ہو تو اہل دنیا کو داغ مفارقت دیتے وقت وہ انسان یہ کہہ رہا ہوتا ہے اللہ مجھے خاک میں ملا کر، سبحان اللہ کہو گے تو مجھے خاک میں ملا کر میری خاک بھی اڑا دو، مجھے خاک میں ملا کر میری خاک بھی اڑا دو، تیرے نام پہ مٹا ہوں مجھے کیا غرض نشان سے. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیرے نام پہ مٹا ہوں مجھے کیا غرض نشان سے، مجھے کیا غرض نشان سے. اب سنو جو اشارہ کر رہا تھا، خدا کرے سمجھ جائے. مجھے کافی گداز یک نوا ہے یہی بس ابتدا اور انتہا ہے. اب آگے دیکھو جس طرف اشارہ کر رہا ہوں، زندگی بن جائے گی آپ کی. خدا کرے کہ صرف آپ سنیں نہیں، سن کر اس پر عمل کریں، اور عمل کی صورت میں خدا آپ کی تقدیر بدل دے گا. دعا ہے، اب دیکھو دعا ہے جس گھڑی دنیا سے جاؤں مدینہ میری آنکھوں میں بسا ہو.
کر کے کہو سبحان اللہ مدینہ میری آنکھوں میں بسا ہو کلندر زمان صاحب آن صاحب شان زی شان جناب منظور خان بولو سارے توجہ ہے اللہ الکبیرہ سویا ہوا تو نہیں کوئی حضرت فرید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جاگ جاگ فریدا جاگ حضرت جاگ میں قربان آپ کا میں بار بار آپ کو دیکھ رہا ہوں خدا نے بنائے آپ کو اس طرح کی بار بار دیکھا جائے درویش دور سے پہچانے جاتے ہیں عاشق دور سے پہچانے جاتے ہیں جس طرح ان کا ظاہر اس طرح باطن بھی ہے اور یہ گدائے در رسول ہیں اور بارگاہ رسول میں مقبول ہیں خدا ان کے وجود کو سلامت رکھے اور آپ سب جو میرے سر کے تاج بیٹھے ہو ایک ایک چہرے کو دیکھ رہا ہوں پتا چل رہا ہے ایک ایک چہرے پہ مصطفیٰ کی نظر ہے نظر ہے نظر اگر یہاں بچے بیٹھے ہیں یہ تو غلمان جنت ہیں غلمان بہشت ہیں اور آپ جو جوان بیٹھے ہیں صاحب آن بیٹھے ہیں اور آپ جو بزرگ بیٹھے ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے در کے گدا بیٹھا میں ایک ایک کا خادم ہوں ایک ایک کا خادم رہوں گا میرے دوستو حضرت غلام فرید رحمت اللہ علیہ کتنی خوبصورت بات کہہ کے تشریف لے گئے جاگ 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 فریدا جاگ سنو گے مسجد میں داخل ہوا نا تو میرا ارادہ تھا فقط پانچ منٹ بولوں پھر چلا جاؤں کیونکہ میرے ساتھی تیار نہیں ہیں سننے کے لیے لیکن جب بیٹھا پروانے آتے گئے دل میں انقلاب آتا گیا میں نے محسوس کیا کہ واقعی سب کے سب پیاسے ہیں ان کو کیوں نہ محبت رسول کا پانی دیا جائے اور جام بھر بھر کے پلایا جائے آج یہ نہیں کہ میں پلا رہا ہوں کوئی پلا رہا ہے آج پیو پیو جتنا ہو سکے پیو جاگ جاگ جا پیر صاحب پیر نذیر احمد صاحب جاگ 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 فریدا جاگ جھاڑو لا مسیت جاگ فریدا جاگ جھاڑو لا مسیت تو ستا تیرا رب جاگدا تیری ڈاڑے نال پری تو ستا تیرا رب جاگدا تیری ڈاڑے نال پری او میرے دوستو عاشق کا جینا بھی رسول اللہ کی خاطر ہوتا ہے اور عاشق کا مرنا بھی رسول اللہ کی خاطر ہوتا ہے
جیتا ہے تو مصطفیٰ کی خاطر مرتا ہے تو مصطفیٰ کی خاطر او میرے دوست حضرت بلال حضرت بلال بعض ایسے جو ہاتھ کھڑا نہیں کرتے نہ جانے وجہ کیا ہے نہ جانے انہیں کیوں سانپ خون گیا ہے ذکر کس کا ہو رہا ہے او میرے دوست میرے باپ کا ذکر نہیں ہو رہا موڑے والے گوڑے والے چورے والے بدال والے لاہور والے پاک پٹن والے سیال والے تونسے والے اجمیر والے دہلی والے کا ذکر نہیں ہو رہا اس کا ذکر ہو رہا ہے کہ اس کا ذکر کبھی فرش پہ ہوتا ہے کبھی عرش پہ ہوتا ہے توجہ او میرے دوستو کون ہے جو مصطفیٰ کی تعریف کر سکے کون ہے جو مصطفیٰ کریم کی شان بیان کر سکے اللہ نے فرمایا اے میرے محبوب سبحان اللہ کہتے چلو اے میرے محبوب میں دینے والا تو لینے والا میں دینے والا تو لینے والا ہائے ہائے میں دیتا رہوں گا تو لیتا رہے گا میں دیتا رہوں گا تو لیتا رہے گا او میرے محبوب میرا کام ہے دینا اور تیرا کام ہے اپنے غلاموں میں تقسیم کرنا منگتا تو ہوا منگتا تو جو ہے تین منٹ باقی ہیں بس منگتا تو ہوا منگتا کوئی شاہوں میں بتا دو وہ کون ہے سب کے آپ وہ کون ہے جس کو تیری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو میں دیتا جاؤں گا تو لیتا جائے گا اپنی ذات تک محدود نہیں رکھے گا ہر ایک میں تقسیم کرے گا ایک عاشق بول اٹھا ایک جان اسار بول اٹھا محب بول اٹھا مخلص و وفادار بول اٹھا حیا والا بول اٹھا صدق والا بول اٹھا مروت والا بول اٹھا مودت والا بول اٹھا درد والا بول اٹھا آہ والا بول اٹھا علم والا بول اٹھا بلکہ یہ کہوں کہ علم کا سمندر تھا جس میں موجیں آئیں ایک ایک قطرہ سمندر کا بول اٹھا میں کس کی طرف اشارہ کر رہا ہوں وہ میرے دوستو احمد رضا احمد رضا احمد رضا فرما میرے کریم سے اگر قطروں کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے میرے دوستو کتنا دیا گیا اللہ نے کتنا عطا فرمایا کتنا کرم فرمایا کتنی مہربانی فرمائی جود و عطا کے دریا کس طرح آپ کی خاطر بہائے اللہ ذوالجلال نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ پھر سنو گے بولو پھر سنو گے سچ بتاؤ بھوک تو نہیں لگی ہوئی خیال ادھر دیگ میں تو نہیں ہے میرے دوستو ادھر بھی دیگ
इधर भी देग, उस देग में जो कुछ भी तैयार है वो आपके जिस्म की गजा है, और जो देग मैंने चढ़ा रखी है इसमें जो कुछ भी है आपकी रूह की गजा है। उस देग में सियालकोट की दुकानों की चीजें पड़ी हुई हैं, इस देग में मदीने की दुकानों की चीजें पड़ी हुई हैं। आज खा लो खा लो खा लो, न जाने फिर मुलाकात होगी या नहीं होगी, मैं आपसे मिल सकूंगा नहीं मिल सकूंगा, आपको देख सकूंगा नहीं देख सकूंगा, आप में बैठने का शर्म मुझे मयसर आएगा या नहीं आएगा। आज जो कुछ कह रहा हूँ वास्ता है कमली वाले का, सर के कानों से ना सुनना दिल के कानों से सुनना, आपकी ये दुनिया मेरी और आपकी ये दुनिया भी बन जाएगी, कब्र भी बन जाएगी और आखिरत भी संवर जाएगी। अल्लाह ने कितना दिया, बस खत्म होने पे, अल्लाह ने कितना दिया, बिस्मिल्लाह सुनोगे दोबारा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर, इन्ना अअतैनाकल कौसर, ए मेरे महबूब मैंने देने में बुखल से काम नहीं लिया, मैं खालिक हूँ जितना मैं चाहता था मैंने तुझे दे दिया और तूने ले लिया। अब लेने के बाद एक और हुक्म भी है, और पहले देने के हवाले से एक इशारा कर दूं, लोग कहते हैं ना इन्ना आतैना कल कौसर, अपने अपने ज़हन के मुताबिक लोग तशरीह करते हैं, तौजीह से काम लेते हैं, इसकी तफसीर बयान करते हैं, इसकी गहराई से लोगों को आगाह करते हैं, लेकिन मेरे नज़दीक इसकी तफसीर ये है, महबूब अपने खालिक के पास बैठा है। कुछ कह गया हूँ, मुहिब अपने रब के पास बैठा है, हरीम नाज कहे हैं या हरीम कुद्स, एक तरफ महबूब दो आलम है एक तरफ खालिक कायनात है, रसूल करीम भी मौजूद और रसूल करीम का खुदा भी मौजूद। मेरे दोस्तों रसूल करीम खुदा के करीब, खुदा अपने महबूब के करीब, कुछ पर्दे हायल थे कुछ पर्दे हायल थे हिजाब हायल थे, वो भी रब ने उठा दिए, फरमाया तू मुझे देखता जा मैं तुझे देखता जा। अब देखो कितना दिया, अब तवज्जो दो, हैरान रह जाओगे, अल्लाह ने फरमाया सुनो कितना दिया, इन्ना आतैना कल कौसर, कितना दिया, खुदा फरमाता है अना व अंत व मा सिवा ज़ालिक खलक्तुहु लिअजलिक, ए मेरे महबूब, ए व दुहा के चेहरे वाले, ए व लैल की जुल्फों वाले, एक मैं और एक तू, इसके सिवा जो कुछ भी मैंने पैदा किया है तेरी खातिर पैदा किया है। अब देखो जिसको आता हो रहा है, जिसको आता हो रहा है वो जवाब क्या दे रहा है, हुजूर ने फरमाया अंता व अना, ये नहीं फरमाया अना व अंता, अदब का मकाम, अंता व अना व मा सिवा ज़ालिक तरक्त हूँ ले अजलिक, या रब्बल आलमीन एक तू एक मैं, इसके सिवा जो कुछ भी तूने पैदा किया मैं तेरी रजा पे कुर्बान करता हूँ।
اے میرے محبوب تو پھر پھر بولو نا چاہتے کیا ہو, کیا خواہش ہے, کیا طلب رکھ کے آئے ہو, کیا تمنا اور آرزو اور جستجو رکھ کے آئے ہو؟ حضور نے فرمایا یا رب العالمین میں اور کوئی شے بھی نہیں مانگتا, ایک سوال کہ میں طالب تیرا تو مطلوب میرا, لیکن سائل بن کے کشکولی گدائی لے کے آیا ہوں, تجھ سے اپنی امت کی مغفرت کی بھیک مانگ رہا ہوں. قربان, آنکھوں میں آنسو آ گئے, عاشق کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں جب ذکر یار چھڑتا ہے. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. آج مجھے کہنے دیجیے, ہر ایک رسول کریم کی خاطر آیا ہے, اور ہر ایک کی زبان اس کے دل کی ترجمانی اس انداز سے کر رہی ہے, اس طرح کر رہی ہے, اس حوالے سے کر رہی ہے. دل یار کا نظرانہ لے یار دیکھو لائے, آقا دی مرضی گل لاوے یا ٹھکرا. اور آخر میں آئے ہائے شاعر کا کول محلے نظر رہے, ایسا درس ہے جس کی نظیر نہیں ملتی, ایسا سبق ہے جس میں کمال ہی کمال ہے. اور معرفت کے اسباب ہیں, طریقت کے جواہر پارے ہیں, شریعت کا نور ہے, اور محبت اور عشق اللہ الکبیرہ وہ بھی ہے, اور زندگی گزارنے کا دستور بھی ہے. اب وہ کیا ہے سنو سیالکوٹ والو, سنو اپنے اس خادم کی بات سنو. تیری یاد بنا اے محبوبہ, تیری یاد بنا اے محبوبہ, جڑا سا آیا او حرام آیا, ایسا رو لگا اس جندڑی نو, ایسا روگ ایسا روگ ایسا روگ ایسا روگ لگا اس جندڑی نو, نہ موت آئی نہ آرام آیا. عاشق بننا بڑا مشکل ہے, عاشق بننا بڑا مشکل کام ہے. حضرت خلیفہ پیر محمد نذیر صاحب, حضرت خلیفہ انوار الحق صاحب پیر صاحب, حضرت خلیفہ صاحب, توجہ ہے بولو ایک آواز سے. عاشق بننا بہت مشکل کام ہے, بہت مشکل کام تھا نا ایک عاشق کسی کی خاطر اس طرح رہا کہ خالی ہڈیاں رہ گئیں, خالی ہڈیاں رہ گئیں, گوشت پرندے اللہ هو الکبیرہ, گوشت کیا کیا انہوں نے پرندوں نے, نوچ نوچ کے کھا لیا. بولو سارے نوچ نوچ کے کھا لیا. لیکن عاشق تھا نا, پرندوں سے مخاطب ہو کر یہ کہتا ہے, کاغاں سب تن کھائیو چن چن کھائیو, ماس پردوں نے نہ مت کھائیو, مینوں کملی والے دی ملن دیا, پردوں نے نہ دونے نہ مت کھائیو,
tenu piya milan di aas mainu sadke qurban mainu aqa de milan di aas Sialkot walo qurban jao main aap par khulafa par muridin par aisi shakhsiyat par qurban jao aur aap jo mere sar ke taaj baithe ho aap par qurban jao fazl e rabbani ek bar nahi hazar bar aap par qurban jaye mere jism ke hazar tukde hoon mere jism ka ek ek tukda aap par lakhon martaba qurban jaye aap sab rasoolullah ke gulam baithe ho سب رسول اللہ کے شہدائی بیٹھے ہو رسول اللہ کو ماننے والے بیٹھے ہو انہی کی خاطر جی رہے ہو اور انہی کی خاطر تیار ہو کہ کب دائی اجل آئے روح اور جسم کا جسم کی جدائی کا وقت آئے تو ہم اتنا کہہ دیں کہ دیر کائے کی جلدی کرو ہمارے انتظار میں تو کوئی کھڑا ہے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہو سبحان اللہ توجہ ہے حضرت بلال بولو کون حضرت بلال جانکنی کا عالم عالم سارے کے سارے گھر والے موجود اپنے موجود بیگانے موجود شریک حیات موجود زاروں قطار رو رہے ہیں زاروں قطار رو رہے ہیں آپ نے فرما کے کھول کر فرمایا رو کیوں رہے ہو سب ذرا خوش خوش ہو خوشی مناؤ خوشی مناؤ آپ تشریف لے جا رہے ہیں ہم خوشی کیسے منائیں آپ تو آپ کی تو وفات کا وقت قریب ہے ہم خوش کیسے ہوں انہوں نے فرمایا نہیں نہیں بلال کی آنکھیں بند ہونے دو جب پھر کھلیں گی آمنہ کا لال سامنے ہوگا یہ ہے مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور میرے دوستوں میں آپ کے قاصد غلام اور آپ کا نمائندہ آپ کا وکیل بن کر کشکول گدائی لے کر بارگاہ رسول میں اتنی عرض کرتا ہوں یا رسول اللہ ہر ستم ہر جفا گوارا ہے اتنا کہہ دیں کہ تو ہمارا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لا اللہ
اللہ جل جلالہ اللہ جل جلالہ اب ہاتھ اٹھو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار یا رب العالمین الہی ہماری حاضری قبول فرما اپنی رحمتوں برکتوں کا نزول فرما اپنی رضا نصیب فرما اپنے پیارے محبوب کی رضا نصیب فرما ہمارا ظاہر صاف کر دے ہمارا باطن صاف کر دے الہی اپنا قرب نصیب فرما اپنے محبوب کا قرب نصیب فرما اپنی اطاعت نصیب فرما اپنے محبوب کی اطاعت نصیب فرما الہی آقا انعامدار فخر موجودات شفیع المذنبی رحمت للعالمی کے واسطے خدایا ان کے صدقے ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما حضور کے در کی گدائی نصیب فرما بیماروں کی بیماری دور فرما قرضداروں کی قرضداری دور فرما تنگ دستوں کی تنگ دستی دور فرما مصیبت زدوں کی مصیبت دور فرما پریشان حال لوگوں کی پریشانی دور فرما لا اولادوں کو اولاد صالح نصیب فرما خدایا سیالکوٹ پہ اپنا فضل و کرم فرما سیالکوٹ کے اطراف و اکناف پہ اپنا فضل و کرم فرما پورے پاکستان پہ اپنا فضل و کرم فرما سب کی نیکائیں مرادیں پوری فرما جو بے گھر ہیں ان کو گھر نصیب فرما جو بے در ہیں ان کو در نصیب فرما خدایا کا کریم و علیم کے صدقے ہمارے حال پہ کرم فرما خلفاء و مریدین کی حفاظت فرما عالم اسلام کی حفاظت فرما جہاں جہاں تیرے نام لیوا تیرے محبوب کے غلام ہیں خدایا حوادثات زمانہ کی آندھیوں سے محفوظ و مامون فرما الہی باد خزاں کے مخالف جھونکوں سے محفوظ و مامون فرما الہی تجھے واسطہ کملی والے کا اعلی حضرت قبلہ پیر شیر ربانی صاحب کو شفاء کامل عاجلہ نصیب فرما الہی جتنے بھی بیمار ہیں سب کو شفا نصیب فرما سب کو شفا نصیب فرما محترم و معظم پیر طریقت رہبر شریعت جناب نذیر احمد صاحب کی صاحبزادی محترمہ بیمار ہیں خدایا شفا نصیب فرما الہی شفا نصیب فرما الہی شفا نصیب فرما جن جن حضرات کے گھروں میں بچیاں بچے جوان بزرگ بیمار ہیں خدایا سب کو شفا نصیب فرما اس گھر میں تیرے جتنے بھی بندے تشریف فرما تیرے رسول پیارے محبوب کے غلام تشریف فرمائیں ہر قدم کے بدلے ایک ایک کو خدایا اپنی رضا نصیب فرما ان کی نیک حاجتیں پوری فرما ان کو سکون نصیب فرما اطمینان نصیب فرما ان کا ظاہر صاف کر دے ان کا باطن صاف کر دے مال اولاد میں برکتیں نصیب فرما وصول رزق حلال میں جو امور مانے ہیں خدایا دور فرما ایک ایک کو ہر ظالم کے ظلم سے محفوظ و مامون فرما ہر معاند کے عناد سے محفوظ فرما الہی سب کروں پہ اپنا فضل و کرم فرما لا الہ الا اللہ محمد الرسول